زمین کے نیچے مسلک اہل سنت والجماعت کو سلامت لے گئے. وہ مولانا محمود جان ان خوش نصیبوں میں ہیں کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے لیکن مولانا محمود جان دین متین کی وہ پہچان بن چکے ہیں کہ اب اس پہچان کو کوئی بدل نہیں سکتا ہے. تو لہذا مطلب کہ اہل سنت والجماعت پر سختی سے استقامت کو اختیار کیجئے. یہ استقامت ہی وہ ہے کہ اس کو ساتھ لے جاؤ گے اور یہاں پر یہ استقامت اختیار کرو گے تو سب سارا معاملہ دنیا سے لے کر کے قبر تک اور قبر سے لے کر کے حشر تک سب سارا معاملہ جو ہے استقامت کے ساتھ چلے گا. استقامت کے معنی ہے سیدھا ہونا. تو تم اس دین پر سیدھے قائم ہو اللہ تبارک و تعالی دنیا سے لے کر کے قبر تک حشر تک سارا معاملہ جو ہے اس کے دوارے لیے سیدھا کر دے. خاک ہو کر عشق میں آرام سے سونا ملا جان کی ایک سیر ہے الفت رسول.